दान नहीं रहा है, कोई हिस्सा नहीं रहा है। आखिर तुम चाहते क्या हो इन मुसलमानों से कि रोज बरोज का ये जुल्म, रोज बरोज की ये कहानियां, रोज बरोज की ये दास्तानें, और ऊपर बैठे हुए हाकिमों को इसकी खबर तक नहीं है? ऐसा कैसे हो सकता है? हमारे पीएम से तो हमने बहुत पहले ये सुना था कि कोई कुत्ते का बच्चा भी अगर गाड़ी के नीचे आए तो इनको तकलीफ होती है, और इंसानों के बच्चों की कोई तकलीफ नहीं। इतने कत्ल हो गए, इतने मारे जा रहे हैं, इसकी कोई तकलीफ नहीं। रोकना चाहे तो ये हुक्काम रोक सकते हैं सख्ती के। देख रहे हैं, हम तो देख रहे हैं, कब से देख रहे हैं, सब करके देख लिया। आपने सिर्फ लॉलीपॉप दिया और कुछ भी नहीं दिया अब तक। कि जो भी गुस्ताख है उसके खिलाफ जाकर के एक दो नहीं कई जगह पर एफआईआर हुई, कंप्लेंट किए गए। मुझे बताएं ये क्या एक्शन लिया गया है? कहीं लिया गया है? वो जालिम वो दरिंदे अभी भी दंदनाते हुए घूम रहे हैं, और गिरफ्तारी की तलवार तो हमारे गर्दन पर लटकी हुई है। आप क्यों बोले? धर्म में कहीं ये तालीमात दी गई हैं कि जिसे यहां पर निहत्था देखो, मुसलमान को कत्ल कर दो, मार डालो? और अगर यही चीजें हैं तो फिर तुम कुरान पर एतराज क्यों करते हो? फैलाता है, दहशत फैलाता है, जुल्म करता है, उसका इस्लाम से कोई एक पैसे का ताल्लुक नहीं। हमारे यहां तो बिल्ली को बांध करके रखने वाली पर भी वईद आई हदीस पाक में कि अगर वो मर गई तो उसे जहन्नम में डाला गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का एक वीडियो मैं फिर से आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। दोस्तों, आप लोगों को ये बात तो मालूम ही है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का गिरफ्तारी हो गई है। दोस्तों, ये वीडियो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की गिरफ्तारी से पहले का है। ये वीडियो में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब हिंदुस्तान की न्यूज़ चैनल वाले यानी मीडिया वाले से कुछ सवाल कर रहे हैं, और साथों साथ उस हुक्मरान से भी सवाल कर रहे हैं जो हिंदुस्तान में हुकूमत करते हैं, पीएम बने बैठे हैं, कहीं पर सीएम बने बैठे हैं, और हिंदुस्तान की मुसलमान के हालात कैसे हैं और हिंदुस्तान के मुसलमान के ऊपर क्या जुल्म हो रहे हैं, इनके बारे में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब सवाल कर रहे हैं। और मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का कहना है कि ये जो जुल्म हिंदुस्तान के अंदर हो रही है, ये रुकने की नाम क्यों नहीं ले रही है। इन्हीं के बारे में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का कुछ बयान है। आइए हम और आप इस बयान को मिलकर सुने और आगे भी शेयर करें। आइए इस वीडियो को मोहब्बत के साथ प्ले करते हैं। ये मीडिया वालों से भी मैं कहता हूं, क्यों इस तरह की डबल पॉलिसी करते हो? क्या हम सेकंड नंबर के शहरी हैं? मुसलमानों का कोई यहां पर बलिदान नहीं रहा है, कोई हिस्सा नहीं रहा है। आखिर तुम चाहते क्या हो इन मुसलमानों से कि रोज बरोज का ये जुल्म, रोज बरोज की ये कहानियां, रोज बरोज की ये दास्तानें, और ऊपर बैठे हुए हाकिमों को इसकी खबर तक नहीं है? ऐसा कैसे हो सकता है? हमारे पीएम से तो हमने बहुत पहले यह सुना था कि कोई कुत्ते का बच्चा भी अगर गाड़ी के नीचे आए तो इनको तकलीफ होती है, और इंसानों के बच्चों की कोई तकलीफ नहीं। इतने कत्ल हो गए, इतने मारे जा रहे हैं, इसकी कोई तकलीफ नहीं। रोकना चाहे तो ये हुक्काम रोक सकते हैं सख्ती के साथ। हमें पता है हुकूमत चाहे, प्रशासन चाहे, पुलिस चाहे तो सारी चीजों को रोक सकती है, फसाद न मचाया जाए, और आतंक के जरिए से किसी का भला नहीं होने वाला। वो बात याद रखो, लगेगी आग तो आएंगे कई मकान जद में, यहां हमारा ही मकान थोड़ी है। जाहिर सी बात है, नफरत की आग जब जलेगी तो हर जगह यह आग फैलेगी, और न जाने कितने बेकसूर लोग इस आग में जाएंगे। बड़े बड़े लोग अपने महलों में राज करेंगे और ये शहर को जलता बुझता देखते रहेंगे, लेकिन इसमें वही लोग जलेंगे जो जज्बाती होंगे। कभी बाहर आए और कमज़ोर किस्म के लोगों को पकड़ करके मार दिया जाएगा, इधर भी होगा उधर भी होगा, ये जुल्म चलता रहेगा। इसीलिए अमन व अमान की बात करने वालों से मैं कहता हूं कि दोनों तरफ अपील की जाए। ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमानों को 144 लगा करके बंद करें और कहें कि आप बाहर ना निकलें, हालात ख़राब हैं। उन लोगों से भी कहा जाए जो फाशिस्ट तंजीमें हैं, जो खुले आम नारेबाजी करती हैं, उन तंजीमों को बैंड किया जाए जो रैलियों में किसी मजहब पर हमला करती हैं। आज देखें, यही तो इस्लाम है।
ان خبیثوں کے اتنے بھونکنے کے بعد میرے نبی کی شان میں کہیں سے کوئی آپ نے ان کے مقدسات کی توہین کرتے ہوئے کسی کو سنا؟ آپ نے کہیں کسی مسلمان ذمہ دار نے، کسی عالم نے، یا کہیں سے کسی بھی بڑے حاکم نے کہ ان کے بھی دیوی دیوتاؤں کو بولو، خداؤں کو بولو، کتابوں کو بولو، کہیں آپ نے سنا؟ یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے جو اللہ کو نہیں چاہتے، اللہ کو نہیں پکارتے، ان کو گالی مت دو، پلٹ کر کے وہ اللہ کو گالی دیں گے۔ ہمارا یہ مزاج ہی نہیں رہا ہے۔ زبان تو اللہ نے ہمیں بھی دی ہے، تمہیں بھی دی ہے۔ تم نعرہ لگا کر کے دوسروں کے دلوں کو چھلنی کر کے یہ سمجھتے ہو، بلکہ تم اپنی حیثیت اور حقیقت بتاتے ہو کہ تم حرام الدہر ہو، تمہارا نطفہ ناپاک ہے۔ اس لیے کہ کوئی بھی ضمیر رکھنے والا آدمی، تمہیں لڑنا ہے کسی کی ذاتیات سے لڑو، ہمارے سے۔ کسی نے تمہاری پراپرٹی ہڑپ لی ہے، کسی نے جائیداد قبضہ کیا ہے، جاؤ اس پر کیس کرو، مقدمہ کرو، اس سے جو لڑنا ہے لڑو۔ لیکن یہ کیا بات ہے کہ کہیں سے کروڑوں مسلمانوں کے دلوں کو چھلنی کیا جائے، ان کے مقدسات کی توہین کی جائے۔ ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ ڈپارٹمنٹ والے ہم سے کہتے ہیں کہ آپ یہ سب باتیں نہ کہو، ہم دیکھ رہے ہیں، ہم تو دیکھ رہے ہیں، کب سے دیکھ رہے ہیں، سب کر کے دیکھ لیا۔ آپ نے صرف لالی پاپ دیا اور کچھ بھی نہیں دیا اب تک۔ ہاں دیکھا ہے کہ جو بھی گستاخ ہے اس کے خلاف جا کر کے ایک دو نہیں کئی جگہ پر ایف آئی آر ہوئی، کمپلینٹ کیے گئے۔ مجھے بتائیں یہ کیا ایکشن لیا گیا ہے؟ کہیں لیا گیا ہے؟ وہ ظالم و درندے ابھی بھی دندناتے ہوئے گھوم رہے ہیں، اور گرفتاری کی تلوار تو ہمارے گردن پر لٹکی ہوئی ہے۔ آپ کیوں بولے؟ اور جو لوگ احتجاج کیے وہ بھی جا کر کے آ گئے اندر، اور یہ سارا آتنک مچانے والے ابھی بھی کھلے گھوم رہے ہیں۔ اور پھر ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ یہ سب سوشل میڈیا پہ مت بولیں، ماحول خراب ہوتا ہے۔ جواب دینے سے ماحول خراب ہو رہا ہے۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم سب سہ کر کے چوڑیاں پہن کر کے بیٹھے رہیں گھروں پہ، اور تم گالیوں پہ گالیاں دیتے جاؤ۔ میرے عزیزو، کچھ تو بدلاؤ کی ضرورت ہے۔ میں ان تمام مسلمانوں سے کہتا ہوں جن کے نزدیک اسلام پیارا ہے، قرآن پیارا ہے، اللہ اس کے رسول پیارے ہیں، تو اپنے حقوق کم سے کم اتنے تو مانگو کہ تم جو لوٹنا ہے میرے گھر کو لوٹ لیا، میری تمام عزتوں سے کھیل لیا، مگر میرے نبی اور میرے خدا کی عزت سے نہ کھیلو۔ میں اپنی جانب سے تو یہ کہتا ہوں کہ اگر کسی کو ان لوگوں سے، اگر کسی کو میرے جسم کی ضرورت ہے تو وہ لے لیں، جس طرح سے بھی تم کرنا چاہتے ہو کرو، لیکن اتنا ضرور ہمیں گارنٹی دلا دیں کہ تمہیں قتل کرنے اور ختم کرنے کے بعد ایک قانون بن جائے گا کہ اللہ اس کے رسول کو کوئی گالی نہیں دے گا۔ میں خوشی سے اپنے آپ کو سپرد کرتا ہوں۔ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن عظیم اسلام کے خلاف نہیں بولا جائے گا، اس کے ضمن میں ہمارے جسم کیا، ہماری گردنیں بھی تیار ہیں۔ لیکن یہ بعض بار روز بروز یہ جو ہو رہا ہے، اس کے لیے سر جوڑ کر کے فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ ان سیاسی رہنماؤں سے بھی میں کہتا ہوں، اللہ نے تمہیں جو کرسی دی ہے، جس طرح بٹھایا ہے اسی طرح اتار بھی سکتا ہے۔ تمہیں آج ایسا لگتا ہے، پورے ہندوستان بھر میں مسلم لیڈر بھی ہیں، بہت سارے مسلم نیتا ہیں، ہر کمیونٹی کا جو لیڈر آتا ہے وہ اپنی کمیونٹی کے حقوق پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کے مانگتا ہے۔ ان لوگوں کو کیا کون سی چیز مانے ہے؟ کیا آپ اتنا سوال نہیں کر سکتے کہ ان آتنکیوں کو روکا جائے؟ میاں جھگڑے تو ہوتے رہتے ہیں، اختلافات ہوتے رہتے ہیں، اور آس پاس کے معاملات گرم ہوتے رہتے ہیں، لیکن یہ دھارمک طور پر جو ہندوستان کا ماحول خراب کیا جا رہا ہے، اس کو روکو۔ اور لوگ آج تک میڈیا میں آپ دیکھ رہے ہیں، سارا آتنک انہوں نے مچایا، ایک طرفہ چیز چل رہی ہے، یہاں پر ایک طرفہ چیز چل رہی ہے، ہر جگہ مسجدوں کو شہید کرنا، درگاہوں کو جلانا، مسلمانوں کو مارنا، موب لنچنگ کرنا، یہ سب ایک طرفہ چل رہی ہے۔ اس کو روک نہیں سکتے، اور پھر چند مسلمانوں کا خوف دلا کر کے دوسرے لوگوں کو بھڑکایا جا رہا ہے۔ ہندوؤں سے بھی، جن لوگوں سے ہمارے تعلقات ہیں یا جو سنتے ہیں، وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں سیکولر قسم کے جو لوگ ہیں وہ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتے۔ میں ان سے یہ کہوں گا کہ ان ظالموں کو اگر کھلے عام چھوڑا جائے تو یہ ہندو دھرم کو بدنام کرنے والے لوگ ہیں۔ کیا دھرم کی یہ تعلیمات ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گالیاں دی جائیں؟ ایک بات ہمیں یہ بتا دے، کوئی پنڈت بتا دے
क्या धर्म ये सिखाता है? सनातन धर्म में कहीं ये तालीमात दी गई हैं कि जिसे यहाँ पर निहत्था देखो, मुसलमान को कत्ल कर दो, मार डालो? और अगर यही चीज़ें हैं तो फिर तुम कुरान पर एतराज़ क्यों करते हो? तुम ये सारी चीज़ें अगर कर रहे हो कि जहाँ चाहे इनको मारने की आज़ादी दे दी जाए, मस्जिदों को जलाने का ऑर्डर दिया जाए, मज़ारात को ख़त्म करने का ऑर्डर दिया जाए, ये रोज़ बरोज़ हो रहा है, तो ये चंद लोग क्या धर्म को बदनाम करने वाले लोग नहीं हैं? जिस तरह हम अपनी बरात का इजहार करते हैं कि वो कट्टर तंजीमें जो पाकिस्तान से सुसाइड बम वगैरह बांध करके कहीं जा करके आतंक मचाती, हमारा उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं, बल्कि हमारा क्या, इस्लाम का उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं। हमने बहुत पहले से ही इस बात को डिनाई किया है और मजम्मत करते हैं। ये जिहाद का मफहूम ही नहीं है जो अगर वो कर रहे हैं। अगर कोई आकर के यहाँ पर अटैक करता है आम लोगों पर, आम जनता पर, हम तो उसकी सख्त मजम्मत करते हैं। ऐसे शख्स को क्या, बल्कि उसके पीछे जितने जहन काम कर रहे हैं सबको उम्र कैद और फांसी की सजा दी जाए। इस्लाम का ऐसी चीज़ से ताल्लुक़ ही नहीं है। और अगर वो इस्लाम का नाम लेकर के ISIS के नाम से आए, चाहे वो लश्कर के नाम से आए, किसी भी नाम से आतंक फैलाता है, दहशत फैलाता है, जुल्म करता है, उसका इस्लाम से कोई एक पैसे का ताल्लुक़ नहीं। हमारे यहाँ तो बिल्ली को बांध करके रखने वाली पर भी वईद आई हदीस पाक में कि अगर वो मर गई तो उसे जहन्नम में डाला गया। बिल्ली के बारे में, इंसानों का कत्ल तो दूर की बात है। लेकिन इसी तरह से ये इनके भी जो सरकर्दा लीडर हैं वो बाहर आएँ और कहें कि ये जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। छोटी छोटी चीज़ों पर किसी के मुक़द्दसात पर हमला करना और मुसलमानों को मार डालना ये गलत हो रहा है। इस पर रोक क्यों नहीं लगाई जाती? इन्हीं बातों को मैं आपके सामने रखा, ये मेरे जज्बात से। अब हल सिर्फ ये है, मुसलमानों बेदार हो जाओ, उठो वगरना हश्र न होगा, फिर कभी दौड़ो के ज़माना चाल अपनी चल गया। तुम्हें करना ये है, क़ुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में नाम मोहम्मद से उजाला कर दे। जिनको तकलीफ़ है या वो जितनी गुस्ताखी करे उतनी बार अब उससे ज़्यादा हम मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का चर्चा हर जगह करेंगे। रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, पड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले, हाँ खाक हो जाएं अदू जलकर, मगर हम तो रज़ा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते। अब हम कसरत से मेरे मुस्तफ़ा का जिक्र करेंगे, उनकी तालीमात को हर जगह रोशन करेंगे। ये ठान ले मुसलमान और अपने अखलाक को संवार ले कि अब मैं पहले बोलता था हुजूर के अखलाक अच्छे थे, हुजूर की आदतें अच्छी थी, अब अमल करके दिखाऊंगा कि हुजूर की सुन्नतें ऐसी थी। क्या इस बात का अहद करते हैं कि हम अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अमाल, अखलाक और उनकी सुन्नतों के तर्जुमान बन करके जाएंगे? ये एक बात याद रख लें, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीवाने कभी कम नहीं होंगे। हाँ, एक शायर ने कहा है, मुस्तफ़ा के दीवाने कम कभी नहीं होते, एक चिराग बुझेगा 100 चिराग जलते हैं। एक चिराग बुझाओगे 100 चिराग जलते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज ये तमाम मुसलमानों के लिए मैसेज है, वो अपने अखलाक व किरदार, अपने आमाल को हुजूर पाक की सुन्नतों में ढाल लें और फिर तर्जुमान बन जाएं। फिर देखना अल्लाह तबारक ताला की मदद भी आएगी, क्योंकि उसने वादा किया कुरान पाक में, कान हक़्क़न अलैना नस्रुल मुमिनीन। अल्लाह फरमाता है हमने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है, मदद करेंगे तो ईमान वालों की मदद करेंगे। हमें अब इनकी किसी की मदद की ज़रूरत नहीं, अल्लाह की मदद आएगी इंशाअल्लाह। रब तबारक व तआला जहाँ मदद नाजिल करेगा वो किस अंदाज से आएगी, कहाँ से आएगी, तुम सोच भी नहीं सकोगे। हाँ, कभी ना हम अपनी तादाद पर देखेंगे, ना असबाब की तरफ देखेंगे, ना हम अपने घर बार, ना अपने सियासत और तख्त व ताज की तरफ देखेंगे। हमारी नज़र सिर्फ़ और सिर्फ उस रब्बे काबा की तरफ होगी जो अबाबील को भेज करके अबरहा को भी ख़त्म कर सकता है, जो फ़िरऔन को दरियाए अहमर में गर्क कर सकता है, पानी के ज़रिए से हिलाक फरमा सकता है। उस रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में ही हमारा सारा मामला मुल्तजी हो जाए, उसी की तरफ इल्तिजा भी करें। ए रब्बे कदीर, तूने जब जालिमों को मच्छरों से हिलाक किया है और खुदाई का दावा करने वाले को पानी से हिलाक किया है, काबा ढाने वाले को अबाबील चिड़ियों से ख़त्म किया है,
اور ظلم اور آتنک مچانے والے کو کسان کے 2 بچوں سے ختم کیا ہے۔ اے الہ العالمین، آج اگر ہمارے اعمال میں کمی ہے تو ہم توبہ کرتے ہیں، اگر ہمارے اخلاق میں خرابی آئی ہے، بلکہ آئی ہے مولا، ہم اپنے برے اخلاق اور اپنے برے اعمال سے توبہ کرتے ہیں، ہم تیرے حبیب پاک کے دامن میں پھر سے آتے ہیں، ان کے قدموں سے لپٹتے ہیں۔ مولا تجھے سے پہلے مدد نازل کرتا تھا، اس امت پر دوبارہ مدد نازل فرما۔ امت مصطفیٰ آج قسم پرسی کے عالم میں ہے مولا، یہ کہاں جائیں، کدھر جائیں، کس کو اپنا غم سنائیں، کس کے دربار میں اپنے دکھڑے بیان کریں۔ الہ العالمین، تیرے دربار کے علاوہ کوئی دربار ہمارے پاس نہیں ہے۔ ہماری ساری چیزیں تباہ و برباد کی جا رہی ہیں، ہماری خانقاہیں چپ کرا دی جا رہی ہیں، ہمارے علماء کی زبانیں کھینچی جا رہی ہیں، اور کئی ایسے علماء جو حق بولتے تھے ان کو جیلوں میں بند کر کے رکھا جا رہا ہے۔ اے رب قدیر، اب تو تیری مدد آ جائے، اب تو تیری مدد آ جائے۔ الہ العالمین، تیرے حبیب پاک کی امت پر ظلم بہت بڑھ چکا ہے۔ نہتے مسلمان، ان چھوٹے بچوں کا واسطہ مولا جو بچپن میں ہی ابھی کھلنے سے پہلے مرجھا گئے، ان ظالموں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو خون میں نہلایا ہے، اور کئی وہ بچے ہیں جن کے آنکھوں کے سامنے ان کے باپ کے لاشیں جا رہے ہیں، ان کی ماؤں کی جنازے اٹھائے جا رہے ہیں۔ ان دکھی درد والے دلوں کے سہارے مولا، ان یتیموں کا واسطہ لے کر تیرے دربار میں دعا کرتا ہوں، تو اب تو مدد نازل فرما۔ اے کریم خدا، غیب سے تو مدد نازل فرما، ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا دے، جنہوں نے تیرے حبیب پاک کی شان میں گستاخی کرنے کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیا ہے۔ مولا ایسی سزا بھیج کے عبرت کا نشان بن جائے۔ اے اللہ، زمین کو ان کے لیے پھاڑ دے، ان کے چہروں کو جلا کر خاکستر فرما۔ اے قدیر و جبار خدا، ہمارے دل چھلنی چھلنی ہو جاتے ہیں مولا، بار بار تیرے نبی کی شان میں گالیاں سن سن کر کے جینا ہمارا دشوار ہو چکا ہے۔ اے رب ذوالجلال، زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا، زہر کھاتا تیرے ارشاد نے کھانے نہ دیا۔ مولا ہمارے کان اب تک سلامت رکھے، تیرے حبیب پاک کی گالیاں سن کر کے بھی ہماری آنکھیں اب بھی دیکھ رہی ہیں ان ظالموں کے ظلم کی داستانیں دیکھ کر کے، خون میں لت پت لاشیں دیکھ کر کے بھی مولا مجبور و بے بس ہو گئے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لیے تیری بارگاہ میں کل بھی ہم ملتجی تھے، آج بھی تیرے ہی دربار میں لو لگا ہیں، اور پھر میں یہ عرض کرتا ہوں مولا، تجھ سے جو منہ چھپائیں تو کریں کس کے سامنے، تجھ سے جو منہ چھپائیں تو کریں کس کے سامنے، کیا اور کسی سے توقع نظر کی ہے؟ مولا کریم ہے تو، کرم فرما دے، رحیم ہے رحم فرما دے۔ اے رب ذوالجلال، تجھے رسول پاک کے چہرے والضحا کی قسم، مولا تجھے رسول پاک کی زلف معمبری کا واسطہ، حسنین کریمین کی شہادتوں کا واسطہ، اے الہ العالمین، امت مصطفیٰ پر رحم کی بارشیں نازل فرما، کرم کی بارشیں نازل فرما۔ تریپورہ کے جو مسلمان نہت مولا ظلم کا شکار ہو چکے مولا، ان کے لیے غیب سے مدد نازل فرما۔ فلسطین، افغان، عراق، یمن، شام، کشمیر، برما، سب جگہ کے مولا مظلوموں کی تو مدد فرما۔ اے اللہ، تو مظلوموں کی مدد فرما۔ تیرے نبی پاک نے فرمایا مظلوم کی آہ کو مولا جلدی سنتا ہے۔ اے رب ذوالجلال، آج ہم سے زیادہ مصیبت میں کون ہے اور تجھ سے زیادہ رحم کرنے والا کون ہے؟ اے کریم خدا، تیرے دربار میں ہم عاجزی کے ساتھ آج ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ اگر یہ ہمارے برے اعمال کی شامت ہے، ہمارے گناہوں کی سزا ہے، اور مولا یہ ہماری بدکاریوں کی وجہ سے عذاب ہے، تو توبہ کرتے ہیں مولا، ہم سب کے گناہوں کو معاف کرتے۔ ہم تیرے دربار میں پلٹ آتے ہیں، تو نے فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ تو نے تو فرمایا اے ایمان والو، تم سب کے سب مل کر کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، مولا تمہیں کامیاب کرے گا۔ اے رب ذوالجلال، ہم تیرے بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ مولا ہماری توبہ کو قبول فرما لے، ہماری توبہ کے بعد تو اپنے رحم کے دروازے کھول دے، اپنے کرم کے دروازے کھول دے۔ مولا ہم سب کو امن و امان کی زندگی عطا فرما، فتنہ شر انگیزی پھیلانے والے فسادیوں کو تو ہلاک و برباد فرما۔ مولا ہماری دعاؤں کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین کے صدقے قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ دیکھا آپ نے حضرات، اس ویڈیو میں مفتی سلمان اجہری صاحب کتنا درد بھرے انداز کے ساتھ بیان کر رہے تھے
اس بیان کو سننے کے بعد دل درد سے بھر آتا ہے، تو ہم اور آپ کو ضرورت ہے کہ ایسے ویڈیو کو دوسروں تک پہنچائیں اور کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح کا ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے اور لائک کریے۔ ہم پھر ملیں گے آپ سے اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔